अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है जलक, मुझजनी यानी मुठ मारने के नुकसानात। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या मुठ मारने के फ़ायदे हैं या नुकसानात। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मुठ मारने का फ़ायदा कोई नहीं है, ये दरअसल बहुत ज़्यादा नुकसानदेह चीज़ है। इससे मर्दाना कमज़ोरी, जरियान, इतलाम जैसी बीमारियां लग जाती हैं, जो ऐसी बीमारियां हैं जो इंसान की ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर देती हैं। इसलिए मुझजनी की लानत से हमेशा के लिए बचें। और जो ये सोचता है कि एक हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार मुठ मारने से कुछ नहीं होता, तो वो ये गलतफहमी दिमाग से निकाल दें, क्योंकि ये एक बुरी आदत है, जिसको लग जाए इसकी जान नहीं छूटती। अगर आप महीने में एक बार करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता ये आदत हफ्ते फिर दिनों पर आ जाएगी और फिर ये बढ़ती हुई एक मूज़ी मर्ज बन जाएगी। हत्ता के शादी के बाद भी इसका छुटकारा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब मैं नाज़रीन को बताता हूँ कि मुझजनी क्या है। मुझजनी यानी हाथ से मनी खारिज करने को मुझजनी कहते हैं। हाथ की हरकत से मनी खारिज करना फारसी में मुझजनी, अंग्रेजी में मास्टरबेशन और अरबी में इस्तेहाका बलीद कहलाता है। ये फेल बिलअमूम उज़ुल खास यानी कज़ीब को मुट्ठी में लेकर किया जाता है। बाज़ लोग चमड़े की थैली या तकियों की मदद से भी जलक लगाते हैं। जलक का बजाय नुकसान तो क़ुव्वत बा खुसूसन अज़ाए तनासल और पैदाइश मनी पर मालूम होता है, लेकिन बातन में इसका असर तमाम इंसानी जिस्म खुसूसन अज़ाए रेसा यानी दिल, दिमाग, जिगर और टेस्टिकल पर होता है और रूहानी कदरों पर असर पड़ता है। इस आदत से इंसान रफ्ता रफ्ता अपनी सेहत के साथ साथ एहसास शर्फ व फजीलत और इज्जत बर्बाद कर लेता है। जब कोई शख्स जलक शुरू करता है तो सबसे पहले असाब जो बाहर की तरफ है वो मुतासर होते हैं। अव्वल इनमें लुत्फ व लज्जत बढ़ता है। वो शख्स लज्जत के असूल के तहत बार बार जलक लगाता है और अपने मादे अमनवा को बर्बाद कर बैठता है। इसके साथ पेट में गैसेस यानी री, इतलाम की कसरत, दिमाग व असाब में कमजोरी शुरू हो जाती है, जिससे में रतूबत बढ़ जाती है, आज़मा खराब हो जाता है और साथ ही साथ नज़ला ज़ुकाम शुरू हो जाता है। पेशाब से पहले या छोटे पेशाब के बाद मनी के कतरे आना शुरू होते हैं। कभी कभी पेशाब में शदीद जलन और कभी सुजाक हो जाता है। सुरतंजाल मुखाती तक पहुंच जाता है, यानी जरा सी तारीख पर बैठे बैठे इंजाल होता है। जरा से किसी लड़की का ख्याल आया या किसी लड़की की तस्वीर देखी या कोई उरिया तस्वीर देखते ही फौरी तौर पे नफ्स से लेजदार मादे का खराज शुरू हो जाता है और बसा औकात नौबत यहाँ तक पहुँच जाती है कि लड़की को देखते ही खारिज हो जाता है। ये कमजोरी और मर्दाना कमजोरी की इंतहा है। दिल कमजोर हो जाता है, हाजमा खराब हो जाता है, पट्टे यानी असाब सुन्न होना शुरू हो जाते हैं। असफंजी इज्साम में कसरत रगड़ की वजह से कज्जी यानी टेढ़ापन पैदा हो जाता है। जलक से जब असाब को नुकसान पहुंचता है तो इनका वो एहसास खत्म हो जाता है, जिससे दौरान खून में आकर ग़िज़ा और कुव्वत मुहैया करता है। इस तरह रफ्ता रफ्ता उज़र तनासल की हालत इस कदर ख़राब हो जाती है कि इसमें इंतशार और खिज़श की सूरत तकरीबन ख़त्म हो जाती है। नतीजा ये होता है कि इंतहाई जलक से एक तरफ तक कज्जी पैदा हो जाती है, यानी किसी न किसी तरफ टेढ़ापन हो जाता है और दूसरी तरफ मर्द न मर्द हो जाता है। नाज़रीन, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझजनी की वजह से उसे खास में कौन कौन से मसाइल पैदा होते हैं। मुझजनी की वजह से उसे खास में जो मसाइल पैदा होते हैं वो ये हैं। मसलन उसे खास का ढीलापन, उसे खास का पतलापन, उसे तनासल का छोटापन, उसे तनासल में कजी का पैदा हो जाना और उसे तनासल की कुताई, उसे खास की बारीकी, उसे खास की नाहमवारी और उसे खास का टेढ़ापन, उसे खास का मस्कुलर फ्रैक्चर और उसे खास का जड़ से कमजोर हो जाना और उसे खास के दरमियान में रिंग बन जाना जैसी खराबियां शामिल हैं। अब मैं नाज़रीन को मुझजनी के छोड़ने के चंद ज़रूरी एहतियाती तदाबीर बताता हूँ, जिन पर अमल करके मुझजनी को छोड़ने में मदद मिलती है। मुझजनी छोड़ने के लिए इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। नमाज की पाबंदी करें, अपने जिस्म और ख्यालात को पाक और साफ रखें, बादी और शकील, चटपटे और तेज़ मसालों से परहेज करें, ख्वाहिश फिल्में और लिटरेचर से इज्तनाब करें, वर्जिश को मामूल बनाएं। इन हदायत पर अमल करें और मुझजनी को दिल से निकाल दें। तो नाज़रीन, अब मैं आपको मुझजनी के मरीजों के लिए खुराक
اور وہ غذائیں اور پرہیز بتاؤں گا جس پر عمل کر کے موج زنی جیسے مرض سے آپ نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ موج زنی کی عادت میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی، چٹپٹے اور تیز مسالوں سے، کھٹی اور بادی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلد کے مریض کے لیے تمام سبزیاں بہت فائدہ مند ہیں۔ اسی طرح تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی اور بکرے کا گوشت موج زنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ اب میں آپ کو موج زنی کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تمام جنسی امراض بشمول موج زنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاج ہی ہے، جو کمزور اور سدا بہار جوانی کے خواہشمند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نااہل ڈاکٹرز اور حکماء حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرض اپنی اصل حالت پہ آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے جنسی پیچیدہ اور پیچیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد موج زنی کا محفوظ اور مؤثر طریقہ علاج اور ذہنی اور جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دہانے پر موج زنی کا مکمل علاج تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر اپنا علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دہانے کا موج زنی کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے کہ صرف چند دنوں میں موج زنی اور اس خاص کی جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تاثیر دہانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو انشاءاللہ یہ مسئلہ دوبارہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس موج زنی کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کرا کر بھی اور طرح طرح کی ادویات استعمال کر کے بھی مایوسی کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی موج زنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانہ تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف موج زنی کا خاتمہ ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید اور مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی اور پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تاثیر دہانا تشریف لائیں۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور بہت سی نئی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ تو جی ناظرین، یہ تھے بین الاقوامی شہرت یافتہ جناب حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب، جنہوں نے بہت ہی اچھے انداز میں موج زنی سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی۔ اس کا بہترین علاج اور دیگر تمام باتیں جو کہ اس مسئلے سے متعلق ضروری تھیں وہ سب بتائیں۔ امید ہے آپ ضرور ڈاکٹر صاحب کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں گے اور ایسے لوگوں تک آپ کی باتیں پہنچائیں گے جو ہر طرح کے علاج اور مختلف ادویات استعمال کر کے بھی صحتیاب نہیں ہو سکے، تاکہ وہ جلد از جلد حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر سے اپنا علاج کروا کر اس موذی مرض سے مستقل نجات حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ فری مشورے اور علاج کے لیے آج ہی تاثیر دواخانہ تشریف لائیں۔ حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر، کنسلٹنٹ سیکسالوجسٹ، الٹرنیٹیو میڈیسن اسپیشلسٹ، ایکسپرٹ میل اینڈ فیمیل انفرٹیلٹی، چیئرمین تاثیر پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی، 0300955289، 0334955289، 0321955289۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں آپ کال کر سکتے ہیں۔ رابطہ نمبر حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر 033215000548، 033215000549۔
آپ اپنے تمام پرانے پیچیدہ و پوشیدہ جنسی مسائل، زنانہ و مردانہ بانجھ پن، اس کے علاوہ تمام امراض کے لیے تاثیر میڈیکل بورڈ کے حکمہ اور لیڈی ڈاکٹرز سے مشورے کے لیے نیچے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں: 03335501 03235501 فری مشورے کے لیے شادی کورس سے متعلق انتشار کی کمی، سختی، ٹائمنگ کی کمی، جریان، احتلام، سرطِ انزال وغیرہ کے لیے ان نمبر پر رابطہ کریں: 0332560764 0331560764 فری مشورے کے لیے عضو خاص کی لمبائی اور موٹائی، اس کے علاوہ عضو خاص کا ڈھیلا پن، ٹیڑھا پن، چھوٹے پن کے علاج کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: 0337007101 0332700701 خواتین کے مسائل کے لیے جیسے کہ لکوریا، نسوانی حسن میں کمی، زنانہ بانجھ پن، ماہواری اور باقی تمام مسائل کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: 0336577696 0336577697 کلینک لینڈ لائن نمبرز +925157777696 +925157777697 +9251577323 +9251553036 آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں tasirdawakhana@gmail.com آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں www.tasirlabs.com